बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जब ये तय हो गया कि हुक्मरानों ने माजी से कुछ नहीं सीखना, इदारों ने माजी से कुछ नहीं सीखना, ताकतवरों ने माजी से कुछ नहीं सीखना, चाहे इसके कि सुप्रीम कोर्ट अपने कब्जे में कर चुके हैं, इलेक्शन कमीशन ये अपने कब्जे में कर चुके हैं, इदारों के चीफ्स को अपना मुती करने के लिए उनकी जिंदगियों और के अंदर ही उनकी नौकरियों के अंदर इतनी जबरदस्त किस्म की एक्सटेंशन दे दी गई है कि हर लिहाज से सिक्योरिटी, लेकिन इनसिक्योरिटी अपनी जगह पर मौजूद है। हम नहीं सीख पा रहे। अच्छा खासा पाकिस्तान का तमाशा बना के, बनाना रिपब्लिक बना के, सिक्योरिटी स्टेट डिक्लेयर करके, अपनों को दहशतगर्द करार दिलवा दिलवा के, बेजा गैबतें करवा करवा के, डाले बुलवा बुलवा के, निकाह पोश बुलवा बुलवा कर, यार आप लोगों ने पाकिस्तान का तमाशा बना कर रख दिया। नहीं सीख रहे ना सर। माजी में मोतीउल्लाह जान को जब उठाया गया था ना जी, तो उस वक्त ये आज के जो हुक्मरान है ना, उस वक्त ऑपोजिशन में थे। उनका मतम देखने वाला था। बिलावल साहब तो उनके घर चले गए थे। आज इन्हीं हुक्मरानों के दौर में, इन्हीं हुक्मराने के दौर में, पहले माजी की अब्डक्शन ये थी, ये मातम करते थे मोतीउल्लाह के घर जाके, और आज इनके दौर में, बल्कि इनकी हुकूमत में, यह मोतीउल्लाह जान को दोबारा उठाया गया और पहले अगवा किया गया और फिर उनकी गिरफ्तारी डाली गई। गुनाह क्या है वो भी मैं बताता हूँ, और गुनाह क्या बताया जा रहा है वो भी आपको बताता हूँ। उनके साथ हमारे एक और कुलीग दोस्त है, साफी थे, साकिब बशीर साहब। ये सारे ना पिम्स की टेरिटरी के अंदर बैठे हुए थे। वहाँ अपने सोर्सेज से गुफ्तगू चल रही थी। इनके पास कुछ सबूत थे डेड बॉडीज़ के, पीटीआई के जलसे के लोगों के। इनके पास सबूत थे जख्मियों के। उनको खबरें तो चल रही नहीं कि पिम्स की छत के ऊपर हैं डेड बॉडीज़, डॉक्टर देने से इनकारी हैं। हमारे जरा, ये गार्डियन वार्डियन की रिपोर्ट बता रहा हूँ मैं आपको। गार्डियन से डॉक्टरों ने बात करके कहा, जो मैंने आपको सुबह के व्लॉग में बताया, पूरी रिपोर्ट छापी आपके सामने, कि वो कह रहे हैं कि हमारी नौकरियों को खतरा है, इसलिए आपसे बात नहीं कर सकते। 40 तो गोलियों के निशान वाले हमने खुद देखे हैं, 7 तो हमारे सामने हाथों में हलाकत हुई। ये एक डॉक्टर बता रहा है। तो जब ये दुनिया में ये सब चीज़ें चल रही, तो उस मौके पर मोतीउल्लाह जान, आपको पता है, वो तबीयत के वैसे ही सही साफी है। उन्होंने, ये और साकिब बशीर बैठे फिर, दोनों को पिम्स अस्पताल से डाटा इकट्ठा करने और डेड बॉडीज़ की तादाद, उनके सुराग लगाने की ये लोग कोशिश कर रहे थे। इकट्ठा करने पर इनको उठाया गया जी। असल वजह ये थी। फिर I-9 के इलाके में जब डाले, नकाबपोश वगैरह इनको लेके गए जी, तो साकिब बशीर को डाले तो उतार दिया गया कि आप हमारे मतलूब नहीं हैं। फिर मोतीउल्लाह साहब को ले जाते, और फिर रात के उनके बेटे ने तस्दीक भी की। फिर सुबह उनके 5 बजे ट्विटर अकाउंट से ट्वीट भी कर दिया और बताया कि मेरे वालिद को उठा के ले गए। और ये बात एकदम जंगल की आग की तरह पूरी दुनिया में फैली, पूरी दुनिया में फैली। मोतीउल्लाह हैं इस तरह के, ठीक है। तो खबर आई कि मोतीउल्लाह जान को ना, फिर आज हमने सुबह के बाद थाना मारगला में उनकी गिरफ्तारी डाल दी, उनके हवाले कर दिया गया जी। और एफआईआर जो दर्ज है सर, वो देखने की बात है। बताया जा रहा है कि नशे की हालत की एक एफआईआर है, कि नशे की हालत में थे, गाड़ी में जा रहे थे, पुलिस वाले ने रोका, इन्होंने रोकने से इनकार किया, पुलिस वाले को कुचलने की कोशिश की, कुचलने की कोशिश की, वो नहीं रुका, फिर बैरियर को इन्होंने टक्कर मारी, बैरियर आगे जाके गाड़ी को रोका, गाड़ी से रुकने के बाद इन्होंने कहा मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। पुलिस कांस्टेबल को उन्होंने मारने की कोशिश की। फिर इनकी गाड़ी की तलाशी ली गई, गाड़ी की तारीजाशी से सफ़ेद रंग का सफूफ यानी आइस बरामद हुई, और आइस बरामद होने की एफआईआर उनके ऊपर दर्ज कर दी गई। यानी मतलब, ओ भाई, नजायज असला भी इनके ऊपर डाल दिया, आइस भी डाल दी, नशे में भी डाल दिया, पुलिस को भी मारना, यानी दहशत गर्दी की तमाम दफात इसके अंदर डाल दी जाती कि भाई ताकि लंबे अरसे के लिए एक बंदे को हम तरह खामोश कर सके। नहीं सीख रहे हैं जी, कुछ भी नहीं सीख रहे हैं। असदूर साहब कह रहे हैं कि मोतीउल्लाह से हम रब्ता करने की कोशिश करें, रब्ता ही नहीं हो रहा, और ना ही उनको अदालत के अंदर पेश किया गया। मोतीउल्लाह के पास डेफिनेटली मैं आपको बताऊं, उनके पास डेड बॉडीज़ की लिस्ट है उनके पास, और कुछ कोई कहते हैं कंक्रीट कुछ इन्फॉर्मेशन है, वो उनके उनके पास आनी है। तस्वीर तस्वीर तो हमारे पास भी हैं, और हम भी आपको नाम और उनकी वल्दियत जो पीटीआई ज़राए दे रहे हैं वो आपको बता चुके हैं, सकना भी बता चुके हैं। इससे पहले जो एफसी के एहलकार शहीद हुए थे, उनसे मुतल्लिक भी इन्होंने खबर दी थी ना, कि उनकी फैमिली वाले कह रहे हैं कि हमारे ही इदारे की गाड़ी के नीचे आके वो कुचले गए। तो ये भी खबर उन्होंने दी थी। उसके बाद अब ये कहना कि भाई ये झूठ बोल रहे हैं, तो ये तो बड़ी बात होती है इस मौके पर। तो कल की, अब अगर सब सब झूठ ही बोल रहे हैं, तो कल की गार्डियन की रिपोर्ट ही आप पढ़ लें, वो जो रिपोर्ट में जो बताया गया, तो उससे भी आप अंदाज़ा लगा लें। इधर और सुने जी, इन्होंने ये खबर भी दी थी कि कल कल दी थी कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो पिम्स है ना, वो मुशीर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के मुशीर के साथ कुंडी लगा के बैठे हुए हैं। ये खबर बाहर जानी नहीं चाहिए। ये खबरें सारी मोतीउल्लाह जान की हैं। मैं पिछले 24 घंटे की, 36 घंटे की इनकी वारदातें बता रहा हूँ, इनके गुनाह बता रहा हूँ मोतीउल्लाह जान साहब के।
تو حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ کالے شیشے والے کالے ڈالے آئے اور صحافی مطیع اللہ جان کو مارگلا تھانے سے کسی نامعلوم مقام پر لے گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق مطیع اللہ جان کے پاس 5 ہلاکتوں کے ثبوت موجود ہیں جس پر انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ اب ان پر نیا مقدمہ بنے گا۔ حامد میر صاحب نے ایک اور دعویٰ بھی کیا ہے کہ شفیق لنڈ ہیں، ان کے بھائی ڈیڈ باڈی لینے کے لیے پولی کلینک گئے ہیں، تو پولی کلینک والوں نے کہا ہے کہ اگر ڈیڈ باڈی دے دی تو ہمیں اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اسی طرح کی باتیں ہیں زبردست صاحب اسلام آباد کے زاہد کشکوری صاحب بھی کر رہے ہیں۔ الجزیرہ کہہ رہا کہ پونم تھے، بغیر اسلحے کے لوگ موجود تھے، یہ تھی ہاں اس ٹائم انگلش میں پریس کانفرنس ہو رہی ہے عطا تارڑ صاحب کی اور ہمارے احسن اقبال صاحب کی، تاکہ ایک بین الاقوامی میڈیا کو کچھ بتا سکے۔ بھائی وہ میڈیا تو پہلے آپ کی رپورٹ سے پہلے بتا چکا ہے یہ کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ سب چیزیں ادھر پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے والے معاملے میں نا پی ٹی آئی کی کوئی انٹرنل معاملات میں کچھ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میٹنگ شیٹنگ ہوئی ہے، پہلے وہ رپورٹ کرتا ہوں پھر آپ کو بتاتا ہوں یہ اصل چیز کیا۔ انصار عباسی صاحب رپورٹ کر رہے ہیں کہ جی سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور اس میں فیصلہ سازی میں بشریٰ بی بی کے کردار پر بڑی زبردست لتے لیے گئے ہیں، بڑی گفتگو ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب نے سنگجانی دھرنے کی خلاف ورزی سنگجانی جلسے کا کہا تھا خلاف ورزی کی، بھائی کس نے کہا تھا؟ کہاں ہے آپ کے پاس حکم؟ کون سی بات سامنے آئی ہے؟ بیرسٹر گوہر کو کہا تھا، ہو کیئرز؟ بیرسٹر گوہر کی کس بات پہ یقین کرتے ہیں لوگ؟ بیرسٹر صاحب کی کس بات پہ یقین کرتے ہیں لوگ؟ آج تو یہ کہہ رہے تھے سوشل میڈیا پہ کہ اگر پی ٹی آئی واقعی ایک جماعت ہے نا، ذرا بیرسٹر صاحب کو نکال کے دکھائے پارٹی میں سے جو ترجمان ہے، جو ہمیشہ ایک الٹی بات کر کے عجیب و غریب پارٹی کو کسی مقبصے کے اندر پھنسا دیتے ہیں۔ یہ دوسرے شیر افضل مروت ہے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب کے انہوں نے کہا کس نے احتجاج کو ڈی چوک پہ جانے پر مجبور کیا، یعنی وہ بہت ساری چیزیں نا بشریٰ بی بی کے اوپر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یعنی میری نظر سے بتاؤں، اگر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بشریٰ بی بی ان تمام لوگوں سے بہتر ہے۔ وہ تمام مردوں سے بڑی مرد نکلی ہیں کہ نہ سیاسی نہ کچھ، میاں نے کہا ڈی چوک جانا ہے، اور یہ بھی ہدایت بشریٰ بی بی کو عمران خان صاحب نے دی تھی کہ اگر یہ میری طرف سے یہ بھی کہیں کہ میں نے کہا ہے کہ ڈی چوک نہیں جانا تو تم نے ڈی چوک جانا ہے۔ جہاں علی امین گنڈا پور، جہاں بیرسٹر گوہر، جہاں سلمان اکرم راجہ، جہاں شیر افضل مروت، جہاں اسد کیسر، جہاں عمر ایوب، یہ لوگ نہیں پہنچ سکے۔ اور پی ٹی آئی کی مقبولیت تو تھی اوپر، لیکن ان کے احتجاج کی کال کا یہ گراف کرنے والے لوگ، وہ خاتون لے کے آئی بار اس جگہ تک انہوں نے پہنچایا۔ کوئی عزت رکھ لی اس خاتون نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی، ان تمام قائدین کی۔ ابھی تو پوچھیں گے نا آپ سے کہ آپ لوگ کدھر تھے، ابھی تو یہ ساری چیزوں کے آپ نے جواب دینے ہی دینے ہیں، مگر یہ جان بوجھ کے بشریٰ بی بی کو کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ بھی ایک بڑی زبردست گیم ہے بھائی، یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، محسن نقوی بھی یہی کہہ رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، عطا تارڑ بھی یہی کہہ رہا ہے، یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، مریم اورنگزیب یہی کہہ رہی ہیں، یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، مریم نواز شریف یہ بھی کہہ رہی ہیں۔ کیا ہو گیا آپ کو، سمجھ نہیں آ رہی؟ مجھے تو بڑے اچھے سے سمجھ آ رہی ہے، تو سمجھیں، یہ سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اچھا جی، اب ایک اور یہ خبر بھی ہے کہ بشریٰ بی بی، ایک سٹوری ہے پوری فلوٹ ہے، بشریٰ بی بی صاحبہ کے نے اپنی گاڑی سے اتر کے اس کنٹینر پہ آنا تھا، کنٹینر کو آگ کس نے لگائی تھی؟ اس کنٹینر کے اندر تو آگ بجھانے کی بھی ساری چیزیں موجود تھیں، سیکیورٹی کی ساری چیزیں موجود تھیں، جو بھی آگ شاگ کسی قسم کی، اگر آپ نے ٹیئر گیس سے بچنا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے، سارے گیئرز اس کے اندر موجود ہیں۔ کس نے آگ لگائی؟ یہ خبر بھائی سوال ہے نا پورا، آگ کس نے لگائی؟ اپنے لوگوں نے لگائی کہ نامعلوم افراد نے لگائی؟ یہ ساری باتیں تو چل رہی ہیں اس ٹائم، یہ ساری باتیں تو چل رہی ہیں اس ٹائم۔ تو یہاں ادھر تو یہ چیز میں نے آپ کو بتا دی۔ ادھر مطیع اللہ جان کے علاوہ بھی ایک اور صحافی ہے، وہ ان کا نام ہے شاکر روان صاحب۔ آج کل تو ہم ٹی وی میں تھے مگر بے روزگار ہوا ہے، وہ پنجاب اسکول والی کوئی خبر تھی، اس پہ ان کو نکالا گیا تھا، پنجاب کالج والی، تو جاب لیس تھے، لیکن ان کی بیگم نے بتایا کہ ان کو اٹھایا گیا۔ ٹویٹر پہ کافی ایکٹیو تھے، تو وہ بھی غائب ہیں۔ بہر حضرت صدیق صاحب ان معاملوں پہ بہت آگے ہیں، انہوں نے ان کی بازیابی کے لیے درخواست دائر کر دی ہے، کیونکہ حضرت صدیق صاحب فیس بھی نہیں لیتے، ان کا ماننا ہے کہ میں نے کبھی ساتھیوں سے فیس نہیں لی ہے۔ ادھر پی ٹی آئی کے لوگوں کو ذرا پنش کرنے کے لیے، تھوڑا تھریٹ کرنے کے لیے، تلوار لٹکانے کے لیے ایک کام ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ کو پتا حکم دیا تھا انتظامیہ کو، پی ٹی آئی کا جلسہ نہیں ہونے دینا، آپ نے ان کو ڈی چوک نہیں آنے دینا، ان کو روکنے کی کوشش کریں۔ اب پی ٹی آئی تو آ گئی، وہ آ گئی، تو اب توہین عدالت کی کارروائی تھوڑی انیشیٹ کرنی ہے ایم این اے ایم پی ایس کے خلاف۔ تو
اب وہ کوشش کی جائے گی، بیرسٹر غفار اور دیگر کو نوٹس سے جاری کیے دیے گئے، مطلب تلوار لٹکا کے رکھنی ہے کہ بھائی آپ کرو نہیں تو نہ حل کر دیں گے، یوں چل رہا تھا ساری یہ۔ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت تھی وہ ملتوی ہوگی، بشرا بی بی صاحبہ کے ویسی وارنٹ گرفتاری اس کو جاری ہے، اب کیا ان کو اشتہاری کریں گے، کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے، یہ ابھی طے ہونا باقی ہے۔ ماشاء اللہ ایک ایف آئی آر کی ایک فہرست ہے جو اسلام آباد میں، لاہور میں دوبارہ کر دی گئی، بٹ اس سے پی ٹی آئی کو فرق پڑے گا یا مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔